ملک میں سردی کی شدت میں اضافہ، گلگت بلتستان، کشمیر، خیبر پختونخوا سمیت بالائی علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان۔ لہ کا پارہ منفی 10 ریکارڈز، کردو کا پارہ منفی 5 اور کالام کا منفی 4 ڈگری تک گر گیا۔ آزاد کشمیر میں برف باری دوبارہ شروع، ہر طرف خوبصورت نظارے، موسم سرد ہو گیا۔ ملک میں گیس بحران، ٹٹرتے موسم میں عوام کی مشکلات میں اضافہ، گیس کی طلب بڑھنے پر شارٹ فال 1060 ایم ایم سی ایف ڈی سے تجاوز کر گیا۔ یومیہ 8 گھنٹے تو دور کی بات، صارفین کو 6 گھنٹے کے لیے گیس فراہمی کے بھی نالے پڑ گئے۔ جو آرمی لیڈرشپ ہے اور جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، تو میرا تو ماننا یہ ہے کہ اس میں کوئی دونوں کے لیے سرپرائز نہیں ہوگا۔ یہ ایک ایسا نام ہی ہوگا جس نام کے اوپر سبھی متفق ہوں گے، پریزیڈنٹ صاحب بھی متفق ہوں گے، کسی کو اعتراض نہیں ہوگا۔ کوئی سرپرائز نہیں ہوگا، آرمی چیف وہ ہوگا جس پر صدر سمیت کسی کو اعتراض نہیں ہوگا۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی سما سے گفتگو، وزیر دفاع خواجہ آصف نے بتایا آرمی چیف کی تعیناتی کامل پیر سے شروع ہو جائے گا، ادارہ جو نام بھیجے گا ان میں سے ہی آرمی چیف منتخب ہوگا۔ جو بھی ہوا اتفاق رائے سے ہوگا، پروسیس جو ہے وہ انشاء اللہ تعالیٰ منڈے کو سٹارٹ ہو جائے گا، تاخیر نہیں ہوگی، 2-3 روز میں جو ہے نا انشاء اللہ تعالیٰ فائنل۔ ادارے میں نام جو رکھے ہیں سامنے پرائم منسٹر کے، جو نام بھیجیں گے انشاء اللہ تعالیٰ ان کے بیونڈ نہیں جایا جائے گا۔ پی ٹی آئی 25 مئی کو بھی اپنی یقین دہانی کے خلاف ورزی کر چکی، اگر مطلوبہ شرائط کے مطابق احتجاج ہوا تو سیکیورٹی دینے کو تیار ہے۔ تحریک انصاف کے احتجاج سے متعلق آئی جی کی رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع، علی امین گنڈا پور اور دیگر پی ٹی آئی رہنماؤں کے اشتعال انگیز بیانات بھی رپورٹ کا حصہ۔ عمران خان بتا رہے ہیں کہ کلمہ پڑھنے کے بعد ہم آزاد ہے، جس دین کو ہم جانتے ہیں اس میں کلمہ پڑھنے کے بعد بندہ بن جاتا ہے۔ مصطفیٰ کمال کی سخت تنقید، کہا ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کلمہ پڑھیں اور رانا ثناء کی گاڑی میں ہیروئن رکھ دے، چیئرمین نیب کو بلیک میل کریں، عمران خان سے ان کے اعمال پر سوال کیا جائے گا۔ دبئی کے گھڑی ڈیلر نے پی ٹی آئی رہنماؤں کے بیانات کو جھوٹ قرار دے دیا، آئینہ دکھا دیا، کہا ہم نے گھڑی خریدی نہ کسی کو بیچی، پاکستان کی سیاسی جماعت نے پروپگنڈے کے لیے ہمارا نام غلط استعمال کیا تو قانون اپنا راستہ لے گا، ہمارا گھڑی یا مالک سے کوئی تعلق نہیں۔ سہون میں المناک حادثہ، وین ڈرائیور کی ایک اور بیٹی دم توڑ گئی، وین ڈرائیور کی اہلیہ، دو بیٹیاں اور بیٹا بھی موقع پر جاں بحق ہو گئے تھے، اموات کی تعداد 21 ہو گئی۔ حادثہ منچر جھیل میں لگے کٹ کے باعث پیش آیا تھا۔ آزاد کشمیر میں ہلا کالا کوٹ کے مقام پر اسکول وین کھائی میں جا گری، 3 طالبات جاں بحق، ڈرائیور سمیت متعدد طالبات زخمی ہو گئیں۔ کراچی کے علاقے لانڈی میں زیادتی کے بعد بچی کے قتل کا مقدمہ درج، پولیس نے 4 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا، بچی کی لاش کل کچرا کنڈی سے ملی تھی۔ کراچی میں خالد بن ولید روڈ پر سیکیورٹی گارڈ کی فائرنگ، ایک ملزم ہلاک، دوسرا زخمی ہو گیا، ملزمان گھر کے باہر کھڑی گاڑی کے شیشے چوری کر رہے تھے، پولیس نے سیکیورٹی گارڈ کو حراست میں لے لیا، تفتیش جاری۔ ممتاز عالم دین مفتی رفیع عثمانی انتقال کر گئے، نماز جنازہ اور تدفین کل صبح 9 بجے دارالعلوم کورنگی میں ہوگی۔ صدر، وزیر اعظم، وزیر داخلہ، گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ سمیت اہم شخصیات کا اظہار تعزیت۔ معروف کامیڈین طارق ٹیلی 46 سال کی عمر میں انتقال کر گئے، وہ کئی روز سے بیمار تھے اور اسپتال میں زیر علاج تھے۔ خیبر پختونخوا میں ڈینگی بے قابو، مزید 130 نئے کیسز رپورٹ، صوبے میں ڈینگی سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 21,870 ہو گئی۔ نیو یارک میں شدید برفانی طوفان اور یخ بستہ ہواؤں سے نظام زندگی منجمد، سڑکوں پر 5 فٹ سے زائد برف جمع، 2 افراد ہلاک، لوگ گھروں میں محصور، بفلو شہر شدید متاثر، ہزاروں افراد بجلی سے محروم، نیاگرا ایئرپورٹ بند کر دیا گیا،
پروازیں منسوخ اور اسکول بند کر دیے گئے۔ یوکرین پر روسی دھاوے کو 269 روز ہو گئے، شدید سردی اور برف باری نے مزید مشکل پیدا کر دی، متعدد شہروں پر روسی بمباری جاری، انفراسٹرکچر تباہ، یوکرین کا آدھے سے زیادہ پاور گرڈ اندھیرے میں ڈوب گیا، 1 کروڑ افراد بجلی سے محروم۔ شمالی کوریا باز نہ آیا، 2 روز میں 2 بیلسٹک میزائلز کے تجربے، جنوبی کوریا اور امریکہ نے مشترکہ فضائی مشقیں شروع کر دی، کوریا کے مشرقی ساحل پر جہازوں کی گھنگرج، دھمکیوں کا جواب جوہری ہتھیاروں سے دیں گے شمالی کوریا کے کم جونگ کی دھمکی۔ کولمبو میں 2 طلبہ لیڈر کی گرفتاری کے خلاف احتجاج، طلبہ سڑکوں پر نکل آئے، زیر حراست لیڈرز کی رہائی کا مطالبہ کر دیا، مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کے شیل اور واٹر کینن کا استعمال، طلبہ لیڈرز نے سری لنکن حکومت کے خلاف مظاہروں کا آغاز کیا تھا، صدر گوٹابایا راجا پاکسے کو مستعفی ہونا پڑا تھا۔ دھول اڑاتی فراٹے بھرتی گاڑیاں، ساتویں تھل ڈیزرٹ جیپ ریلی اسٹاک کیٹیگری کی ریس کا آغاز، 190 کلومیٹر کا ٹریک تیار، 4 خواتین سمیت 70 مرد حصہ لے رہے ہیں۔ فٹ بال کی دنیا پر حکمرانی کی جنگ چھڑنے کے قریب، فٹ بال ورلڈ کپ کے آغاز میں صرف 1 روز باقی، تیاریاں آخری مراحل میں داخل، 32 ٹیمیں 1 ٹرافی کے لیے اڑی چوٹی کا زور لگائیں گی، افتتاحی روز میزبان قطر ایکواڈور کا مقابلہ کرے گا، ورلڈ کپ کے افتتاحی میچ کا فاتح قطر ہوگا یا ایکواڈور میچ جیتے گا، قطر میں باز نے پیش گوئی کر دی۔